बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बात करते हैं कि इस वक्त शहर इक़्तिदार की राहदारियों में क्या चल रहा है, अहम बैठकों में क्या बात हो रही है। जिस तरह से हमने आपको बताया था कि इसहाक डार साहब के साथ कई सफ़ीरों के साथ बातचीत होने के बाद ये बात सामने आ रही है कि तमाम सफ़ीर अब अपनी अपनी राय दे रहे हैं कि अमेरिका का क्या करना है, डोनाल्ड ट्रंप का क्या करना है। इस पर मीटिंग हुई और ये खबर हर तरफ फैली, मगर अब नजर ये आ रहा है कि तमाम सफ़ीरों ने यह बताया है कि जनाब ऐसे जिस तरह आप चाह रहे हैं हालात ऐसे कंट्रोल नहीं होंगे कि रिचर्ड ग्रेनेल को पढ़ जाओ और कोई इस तरह की खबर चला दो, अच्छा नहीं खामोशी इख्तियार कर लो। ये जो आप कर रहे हैं ये मामला नहीं चलेगा। जिस तरह आप लोगों को सजाएं दिलवा रहे हैं, जिस तरह धमकियां दे रहे हैं, या शहबाज शरीफ साहब और कह रहे हैं कि इस तरह का एहतजाज करें, या आप करें या आप करें, ये भी नहीं होगा। तो यूरोपीय यूनियन की तरफ से आ चुका है मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ बयान। इसके साथ अब जीएसपी प्लस स्टेटस खतरे में है। अमेरिका सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की वहां पर है और आईएमएफ पर सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस अमेरिका का है। डोनाल्ड ट्रंप की सोच बड़ी वाज़ेह है, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन की सोच बड़ी वाज़ेह है। अब अमेरिका में भी जो अफसोसनाक वाक़या हुआ है दहशतगर्दी का, उसके बाद देखना यह है कि क्या हालात होते हैं। पॉलिसी और ज्यादा सख्त होती है क्योंकि अभी 2 दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं अमेरिका में, और उसके बाद अब क्या हालात बनते हैं ये भी देखना होगा। अच्छा, इसके साथ साथ आप ये देखें कि इस वक्त जो लोग बाखबर हैं वो क्या कह रहे हैं, वो किन जुमलों का इस्तेमाल कर रहे हैं हुकूमत के हवाले से और शहर इक़्तिदार में तब्दीली के बारे में। एक तो ये बात कही जा रही है कि जी इमरान खान की 3 हफ्तों में रिहाई और 1 साल में इलेक्शन, ये दोनों चीजें चल रही हैं। नए इलेक्शन भी क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात की बात हो रही है, ये आप देख लीजिए, इसको डिस्कस किया जा रहा है। हर तरफ ये बात हो रही है क्योंकि इमरान खान की रिहाई इसलिए नहीं हो रही थी कि रिहा हुए तो 26वीं यानी तरमीमी खतरे में आ जाएगी, अगले इलेक्शन भी वक्त से पहले हो सकते हैं, हुकूमत भी जा सकती है, लेकिन अब रिहाई रोकी नहीं जा रही। बार बार ऑफर हो रही है, बार बार ऑफर हो रही है बनी गाला की, और अब तो हम तो आपको पहले ही बता रहे थे, लेकिन अब तो ये चीजें कंफर्म हो रही हैं कि रिहाई की ऑफर मौजूद है। सिर्फ ये है कि आप खामोश रहें, हुकूमत ना गिराएं, निजाम ना गिराएं, बनी गाला में रहें। इमरान खान 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, बारहा ये कह चुके हैं और अब सबके सामने कह रहे हैं कि जब तक तमाम कारकुनों की रिहाई नहीं होती मैंने कहीं नहीं जाना, मैंने रिहाई नहीं होना, बनी गाला शिफ्ट नहीं होना, खैबर पख्तूनख्वा नहीं जाना। रिहाई होगी तो पूरी होगी और अदालतों से होगी, और उसके साथ ये कि पहले मेरे कारकुनों को रिहा करो। और आज ये खबर आ गई कि मिलिट्री कोर्ट से सजाएं मुआफ होने का सिलसिला शुरू हो गया है। अच्छा, इसके अलावा जनाब इमरान खान की 3 हफ्तों में रिहाई और 1 साल में इलेक्शन, नई मुबैना पेशकश चल रही है। हुकूमती सफों से धुआं उठने लगा, जूतियों में दाल बटना शुरू। एक और साहब कह रहे हैं, ये सब साफी हैं, कमर मेकन खान बॉलिंग एंड पर, आखिरी ओवर शुरू, एक बड़ी विकेट गिरने वाली है। और ये बड़ी विकेट की बात भी अभी करते हैं। अभी बहुत सर्दी है, फरवरी में हवाएं चलने लगेंगी, मार्च में बहार आ जाएगी, ले जी, और चीजें कुछ हमारे सामने होंगी भी। अब आप ये देखिए कि पहली चीज तो ये कि ये बार बार भागते हैं सऊदी अरब की तरफ, मोहम्मद बिन सलमान की तरफ, और जा जाके मिन्नते तरले करते हैं। अब मोहम्मद मालिक साहब ने बड़ी खबर ब्रेक कर दी है। वो कहते हैं मोहम्मद बिन सलमान ने शहबाज शरीफ को कहा कि मुझे समझ नहीं आती कि आप लोग क्या कर रहे हैं, आपके लोग हमें प्रोजेक्ट्स नहीं देते बल्कि एक सफे पर लिख कर ले आते हैं कि पाकिस्तान 25 करोड़ का मुल्क है, इतने फीसद नौजवान हैं, वगैरह वगैरह, किसी किस्म की फिजिबिलिटी रिपोर्ट नहीं देते। ये सुनिए मालिक साहब की बात है कि अभी इन वन ऑफ द रीसेंट विजिट्स जो वजीर आजम साहब का सऊदी अरेबिया हुआ, तो वहाँ के क्राउन प्रिंस ने, और ये मुझे डेलीगेशन के एक मेंबर ने बताया जो उसमें मौजूद थे, तो उन्होंने कहा कि वहाँ पे क्राउन प्रिंस मोहम्मद सलमान साहब ने कहा प्राइम मिनिस्टर को कि देखें मुझे तो समझ। अब ये कह रहे हैं कि डेलीगेशन में जो बंदा मौजूद था उसने मुझे बताया। हमने भी वीडियो में आपको बताया था जब शहबाज शरीफ साहब के साथ गए हुए थे ख्वाजा आसिफ और उनके साथ थे मुसद्दिक मलिक, दोनों के चेहरे उतरे हुए थे, कोई वहां पर उनकी पजीरानी हुई, खड़े होकर वैसे ऐसे ही बयान दिया गया, वो भी कोई वजीर टाइप वहां के सऊदी अरब को मिले और इनके चेहरे उतरे हुए थे कि हाँ जी हम इतनी इन्वेस्टमेंट लाएंगे, फलां लाएंगे। कुछ भी नहीं मिला इनको। अब इनको अपने घर के बर्तन बेचने पड़ रहे हैं। रेकोडिक के हवाले से बड़ी खबर आई है कि 15% शेयर सऊदी अरब को दिए जा रहे हैं और 10% अब रह जाएंगे वफाकी हुकूमत के पास। ये काबीना ने इसकी मंजूरी दे दी है कि 15% शेयर अब रेकोडिक के जो हैं वो चले जाएंगे सऊदी अरब को, और आधे पहले ही कंपनी के पास हैं, तो बाकी पाकिस्तानी वफाकी हुकूमत के पास सिर्फ 10% अब रह गए हैं। ले जी, ये दुनिया के बड़े जखीरों में से है जो सोने और तांबे के जखीरे, और हमारे पास कह रहा है कि वफाकी हुकूमत के पास 15%। ले जी, इसको आप एंजॉय करें।
آپ لوگ کر کیا رہے ہیں؟ سعودی عربیہ کا جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہے، انویسٹمنٹ فنڈ، وہ کروڑ ٹینز آف بلینز آف ڈالرز انویسٹ کرتا ہے دنیا میں. انہوں نے بتایا کہ صرف 6 ممالک ہیں جن کو میں خود ڈیل کرتا ہوں، پاکستان ان میں سے ایک ہے. اور یہ محمد بن سلمان نے کہا کہ پاکستان کو میں خود دیکھ رہا ہوتا ہوں جن ممالک میں ہم انویسٹ کر رہے ہیں. لیکن پرابلم یہ آ رہا ہے کہ آپ کے لوگ ہمیں پروجیکٹس نہیں بھیجتے. وہ اسٹینڈرڈ 2 صفحے کا کاغذ ہوتا ہے، 25 کروڑ کا ملک، اتنے پرسنٹ ینگ لوگ، ایگریکلچر، بلا بلا بلا، پرومسز، وہی بی ایس چل رہا ہوتا ہے. کوئی پروجیکٹ جس طرح فیزیبلٹی رپورٹ ہوتی ہے وہ نہیں بھیجتے. اب یہ اس لیول پہ بات ہو رہی ہے. یہ کہہ رہے ہیں فیزیبلٹی رپورٹ نہیں ہوتی، کرنا کیا ہے. اور انہوں نے کمپلین کیا کہ آپ اپنے اس کو ٹھیک کریں، اپنی بیوروکریسی کو، اپنے اس نظام کو. یہ لے وہاں جی، کی لیٹسٹ ہے. یہ لیٹسٹ ہے جی. اور یہ کہتے تھے عمران خان نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، فلاں کر دیا. اس وقت سب سے زیادہ ہلچل جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں ہے، اور کبھی گاڑیاں آ رہی ہیں جا رہی ہیں. آج صبح بھی یہ خبریں بڑی چلنے لگ گئیں کہ جی غیر معمولی وہاں پر آمد و رفت ہو رہی ہے. سبز نمبر پلیٹ کی گاڑیاں بھی ہیں، بڑی بڑی مہنگی گاڑیاں جناب، لیکزس اور V8، اور یہ گاڑی آ رہی ہے جا رہی ہے. اب ظاہر رستہ تو ایک ہی ہے، یعنی سڑک تو ہے، جو بھی راستے جاتے ہیں وہاں دور ہی وہ گاڑی نظر آ جاتی ہیں جو کبھی نہیں دیکھی جاتی ویسے. تو اڈیالہ جیل میں بہت زیادہ ہلچل ہے، باتیں ادھر سے ادھر ہو رہی ہیں. رچرڈ گرینل کا ایک اور ٹویٹ اس وقت بہت زیادہ چل رہا ہے، کیونکہ 2 واقعات ہوئے ہیں امریکہ میں دہشت گردی کے. ایک تو ٹیسلا ٹرک میں دھماکہ ہوا اور وہ ٹرمپ کے ہوٹل کے باہر. اس کے علاوہ ایک شخص نے 15 لوگوں کو کچل دیا ٹرک کے نیچے نئے سال کے جشن منانے کے دوران. 15 لوگ. یہ 2 واقعات ہوئے ہیں. ابھی تو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے. اب اس پر کہا گیا کہ جی یہ مسلمان کرنے والے ہیں اور یہ مسلمان ہے اس کے پیچھے، یہ سارا کچھ تو ہمیں کرنا ہوگا، مسلمانوں کو کرش کرو، فلاں کرو. اس پر رچرڈ گرینل نے کہا کہ دے آر ریڈیکلز، اور یہ انتہا پسند ہیں. the radicals must be defeated. Muslims call them radicals too. مسلمان بھی ان کو انتہا پسند کہتے ہیں، ان کو دہشت گرد کہتے ہیں. you aren't helping، جس نے بھی یہ کہا نا، سینیٹر رینڈی فائن، انہوں نے کہا جی مسلمانوں کے خلاف ہمیں ایکشن لینا ہوگا. یہ وہ تو کہتے ہیں کہ جی اس طرح کی باتوں سے آپ مدد نہیں کر رہے. there's this thing called the first amendment which guarantees religious freedoms. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے آئین میں پہلی امینڈمنٹ جو ہے، فرسٹ امینڈمنٹ، وہ یہ کہتی ہے کہ ریلیجس فریڈم ہوگی، ہر ایک کو بنیادی طور پر مذہبی آزادی ہوگی. یہ وہ حوالہ دے رہا ہے. تو اب یہی تقریر عمران خان نے بھی کی تھی کہ جی یہ جو دہشت گرد ہیں ان کا اسلام سے تعلق نہیں ہے، ہم تو خود پاکستان میں دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں. آپ دیکھیے ہمارے یہاں معصوم لوگوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا جاتا ہے، تو ہم تو خود اس کا سامنا کر رہے ہیں. تو یہ عمران خان نے 20 سال پہلے یہ بات کہی تھی اور ان کو سمجھایا تھا. آج دیکھیں کہ امریکہ کی ایڈمنسٹریشن میں بھی آج وہ بات ہونے لگ گئی ہے. لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ پاکستان سے بھی اس طرح سے کوئی اب حکومت میں سے کوئی آواز اٹھائے. لیکن ان کو تو اپنی پڑی ہوئی ہے، ان کو تو خواجہ سے کوئی اسی سے فرصت نہیں ہے کہ محمود غزنوی جو ہے وہ ڈاکو تھا، وہ لٹیرا تھا، محمود غزنوی لٹیرا تھا. ان کو بس اسی کی پڑی ہوئی ہے. ان کو اور کوئی کام نہیں ہے کہ مسلمانوں کے حوالے سے کوئی اچھی بات کر سکیں اور یہ جو مسکنسپشنز ہیں ان کو دور کر سکیں. وہ وہی جو بی جے پی کا منترا ہے مسلمان جنگجوؤں کے حوالے سے، وہ اسی کو لے کر چل رہے ہیں. شہباز شریف ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، نبیل گبول کا دعویٰ. پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی شہباز شریف کی تب چھٹی ہونے والی ہے. اور خیر ان کی خواہش ہوگی کہ بلاول پرائم منسٹر بنے شہباز شریف کی چھٹی کرا کر، لیکن ہماری اطلاعات یہ ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہونے والا. اور وہ کہتے ہیں کہ جی حکومت نے جو پیپلز پارٹی سے وعدے کیے تھے وہ نہیں پورے ہو رہے. ان کی حکومت ہے مگر وہ حکومتی معاملات پر توجہ نہیں دے رہے. نبیل گبول نے RY نیوز سے بات کی ہے اور نعیم اشرف بٹ صاحب نے انٹرویو کیا. انہوں نے کہا کہ جی وعدے پورے نہیں کرتے، بے وفا ہیں. ان کی فطرت میں، میاں نواز شریف فطرت میں بے وفائی ہے. اور نواز شریف سے متعلق رکن قومی اسمبلی کا کہنا تھا کہ نون لیگ کے اپنے ہی لوگ کہتے ہیں میاں صاحب وفا نہیں کرتے. نواز شریف کی قسمت اچھی ہے، بے وفائی کے باوجود حکومت مل جاتی ہے. وہ اقتدار میں آ کر اسی ٹہنی کو کاٹتے ہیں جس پر بیٹھتے ہیں. وہ پھر زرداری صاحب کی بھی قسمت اچھی ہے، کارکردگی تو ہے نہیں لیکن اقتدار وہ لیتے رہتے ہیں. پھر نواز شریف خود کنارہ کش ہو کر مریم کو وزیر اعظم کے لیے تیار کر رہے ہیں اور شہباز شریف اب ریٹائر ہونے جا رہے ہیں. یعنی اگلی باری نواز شریف کہہ رہے ہیں مریم کی آئے. اب بس آپ سوچتے رہیں، وہ خیال ہے کہ جس طرح یہ ڈیل مل کر میں نے بیٹی کو وزیر اعظم بنا دیا، آگے ڈیل لے کر میں وزیر اعظم بنوا دوں گا. اب نہیں ملنی ایسی ڈیل. جو عوام میں شعور ہے آپ نے دیکھ لیا، لوگوں کا رد عمل بھی دیکھ لیا. نہیں چلے ان سے معاملات. 3 سال ہو گئے ان کو، 3 سال. اگر
ایگزیکٹ بات کی جائے تو 36 مہینے ہو گئے ہیں. عمران خان کی گورنمنٹ شاید کوئی 43 مہینے رہی تھی, 43-44 مہینے, ان کو 33 مہینے ہو گئے ہیں. اندازہ لگائیے اور ان کی کارکردگی دیکھیں. اب پیپلز پارٹی کے رہنما نے کہا کہ ہماری گردن میں سریا نہیں, باقی جماعتوں کے رہنماؤں کی گردن میں ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی حکومت ہے کس کی, پتہ نہیں حکومت چل کیسے رہی ہے. بظاہر لگتا ہے شہباز شریف کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن یہ ان کے بس کی بات نہیں. شہباز شریف کی حکومت ہے مگر وہ حکومتی معاملات پر توجہ نہیں دے رہے. حکومت کو سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا اور پیپلز پارٹی کو ڈرائیونگ سیٹ دینا پڑے گی. دیکھا, ان کی خواہش ہے کہ پیپلز پارٹی ڈرائیونگ سیٹ پر آ جائے, لیکن ان کی ڈرائیونگ سیٹ کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو کسی طرح منا لیں اور اپنے ساتھ لے کر چل پڑیں, تو پھر کوئی بات بن سکتی ہے. لیکن عمران خان نے انکار کیا ہوا ہے اور پیپلز پارٹی اب بھی کوشش میں ہے, اپنے آپ کو دور کرنا چاہ رہی ہے نون لیگ سے اور قریب کرنا چاہ رہی ہے تحریک انصاف کے. ابھی بیانات ہیں, کبھی انٹرنیٹ کے خلاف بیانات اور حکومت کے خلاف بیانات. کوشش یہ ہے کہ عمران کو منایا جائے. دیکھیں, آپ ہمارے ساتھ مل کر چل لیں, جس طرح آپ کہتے ہیں اس طرح کریں گے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان اس بات پر بھی راضی ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.